अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके सामने आज सबसे पहली खबर रखने जा रहे हैं। अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान साहब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि नून लीग से हम क्या मुज़ाकरात करें और क्या मौसम की बात करें। अगर मुज़ाकरात किए तो इनकी हुकूमत चली जाएगी। उनका कहना था कि पाकिस्तान के लिए मुज़ाकरात करना चाहता हूँ, अपनी ज़ात के लिए नहीं। उनका कहना था कि ना अपनी ज़ात के लिए ना हुकूमत लेने के लिए मुज़ाकरात चाहता हूँ। पहले भी कहा था, अगर मेरे पीछे हटने से मुल्क को फ़ायदा होता है मुझे मुतमईन करें, मैं पीछे हट जाता हूँ। इमरान खान ने कहा कि मुज़ाकरात ऐसे नहीं होते। महमूद खान अचकज़ई अगर कोई पेशकश लेकर आएंगे तो फिर मुज़ाकरात करने का सोचेंगे। हमने महमूद खान अचकज़ई को सियासी इत्तेहाद के साथ बात करने की इजाज़त दी है। नून लीग से हम क्या मुज़ाकरात करें और क्या मौसम की बात करें। अगर हमने उनसे मुज़ाकरात किए तो उनकी हुकूमत चली जाएगी। इमरान खान ने कहा कि इस वक्त मुल्क क्राइसिस में है, हुकूमत ने अपने खर्चे कम नहीं किए, जो तकलीफ दह बात है। मौजूदा हुकूमत मुल्क में सरमायाकारी का माहौल नहीं बना सकी। मुल्क को सर्जरी और मैंडेट वाली हुकूमत की ज़रूरत है जो रिफॉर्म्स करके मुल्क को बचा सके, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहा है। मौजूदा बजट ने साबित किया कि मैंडेट के बग़ैर हुकूमत रिफॉर्म्स नहीं कर सकती, यानी इस्लाहात नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि प्रोफेशनल अफराद और कौम पर टैक्सों की बारिश कर दी गई है। 1 जुलाई को आने वाले बिजली के बिलों के बाद कौम के होश उड़ जाएंगे। लोगों की कुव्वत ख़रीद ख़त्म हो चुकी है। ऐसी कानून साजी की गई है कि हवाला हुंडी से पैसा मुल्क से बाहर भेजने को रोकने का तरीका ही मौजूद नहीं है। इमरान खान ने कहा कि केपी में लोड शेडिंग के मामलात गंडापुर से किए गए वादे को तोड़ा गया। यानी उनका कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा में जो बिजली की लोड शेडिंग है, वो जो मुआहदा किया गया था, जो उन्होंने वज़ीर आला गंडापुर से बात की थी, वो वादा तोड़ दिया गया है। मेरे छोटे से कमरे में पंखा बंद हो तो वो ओवन बन जाता है, और केपी में तो 22 घंटे तक लोड शेडिंग हो रही है। बिजली की चोरी पुराना मसला है। हैदराबाद, सिंध, क्वेटा में भी बिजली चोरी होती है। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम अली अमीन गंडापुर को बुरा भला कह रहे हैं, वो कहाँ जाए। उनका कहना था कि मैंने अली अमीन गंडापुर से मुलाकात से कभी इनकार नहीं किया। सुप्रिटेंडेंट जेल मेरे मुलाकातियों की फहरिस्त से नाम निकाल देता है। शेर अफजल मरवत लंदन की ठंडी हवाएं ले रहा है। मुल्क में कौन सी ऐसी पार्टी है जिसमें ग्रुपिंग मौजूद नहीं है। उन्होंने कहा कि एक तरफ कहते हैं ख़जाना खाली है, दूसरी तरफ मरियम नवाज़ अपनी तशहीर पर अरबों रुपए खर्च कर रही है। अडियाला जेल में बैठे मेजर और कर्नल के खिलाफ बुध से केस दायर करेंगे, जिसके लिए हिदायत जारी कर दी हैं। उन्होंने कहा कि एहसन इकबाल ने मुझे 5 साल जेल में रखने का कहकर अदलिया की तौहीन की है। सीनियर वफाकी वज़ीर के इस बयान के बाद ये ज़ाहिर है मुल्क में कानून की हुक्मरानी मौजूद नहीं है। एहसन इकबाल ऐसे बयानात किस मुंह से दे रहे हैं। अडियाला जेल में 2 अच्छे अफसरान थे जिन्हें यहाँ से तब्दील कर दिया गया। डिप्टी सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम और असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट बिलाल को अडियाला जेल से तब्दील किया गया है। इमरान खान ने कहा कि जिस शख्स ने फ्रॉड इलेक्शन करवाए वो हमें इंसाफ कैसे दे सकता है। शहबाज शरीफ के 5, नवाज शरीफ के 4, मरियम नवाज के 2 और जरदारी के 10 मुकदमात नए कानून बनाकर ख़त्म कराए गए। NRO 2 में बहुत बड़ा फ्रॉड किया गया। ऐसी तरामीम की गई जो बनाना रिपब्लिक में भी नहीं की जाती।
نیب قوانین میں ترامیم کر کے اپنی چوریاں چھپائی گئیں۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ ملک کا قرضہ ادا کرنے کے لیے مزید قرض لینا پڑ رہا ہے۔ عدلیہ کا امتحان ہے، وہ کمزور کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے یا طاقتور کا ساتھ دیتی ہے۔ عمران خان نے مزید کہا کہ بھارت نے ہمارے بریگیڈیئر کو قتل کر دیا اور آئی ایس آئی یہاں لگی ہے کہ کون جیل آ سکتا ہے اور کون نہیں آ سکتا۔ اچھا جی، پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو عدت کیس میں سماعت کا احوال دیا تھا، اس میں کچھ احوال باقی رہ گیا، وہ اس وقت تک کا تازہ ترین تھا، اس وقت آپ وہ ویڈیو جا کر سن سکتے ہیں۔ اس میں سلمان اکرم راجہ صاحب کے دلائل جاری تھے، ان کے مزید جب انہوں نے مزید دلائل دیے وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ مفتی سعید نے اقرار کیا کہ جیو نیوز کے اینکر شاہزیب خانزادہ کو انٹرویو میں انہوں نے اقرار کیا۔ اب یہ مفتی سعید کون ہے؟ مفتی سعید وہ ہے جس نے عمران خان اور بشرا بی بی کا نکاح پڑھوایا تھا، نکاح خواں تھا یہ۔ 1 فروری کو گواہی شروع ہوئی، 2 فروری کو ٹرائل کورٹ نے فیصلہ سنا دیا، یعنی 2 دنوں میں فیصلہ سنا دیا گیا۔ جج افضل مجوکا نے حیرانگی کا اظہار کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ 2 روز میں فیصلہ دے دیا۔ وکیل نے بتایا کہ ہم 14 گھنٹے 2 روز کھڑے رہے۔ ٹرائل کورٹ نے کہا آج ہی سب کریں۔ ٹرائل کورٹ نے کہا گواہ دلائل سب آج کریں، فیصلہ سنانا ہے۔ رات 12 بجے تک اڈیالہ جیل میں کھڑے رہے۔ ٹرائل کورٹ کا اعلان جنگ تھا کہ 3 فروری کو ہی فیصلہ سنانا ہے۔ یاد رہے کہ 8 فروری سے پہلے عمران خان صاحب کو 3 کیسوں میں 31 سال کی مجموعی سزا سنائی گئی۔ سلمان اکرم راجہ نے بتایا کہ آپ نے کبھی کسی وکیل کو کہا ہے کہ رات 11 بجے تک دلائل دیں؟ یہ بیرسٹر سلمان اکرم راجہ نے جج صاحب سے یہ سوال کیا۔ عمران خان کے وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ انٹرویو میں شاہزیب خانزادہ نے بھی سابقہ کا لفظ استعمال کیا، یعنی سابقہ شوہر، اور بشرا بی بی کے لیے سابقہ بیوی۔ خاور مانیکا بھی سابقہ اہلیہ کہا، خاور مانیکا نے بھی سابقہ اہلیہ کہا۔ ٹرائل کورٹ میں خاور مانیکا نے جھوٹ بولا کہ انٹرویو دیتے وقت بشرا بی بی سابقہ اہلیہ نہیں تھیں۔ خاور مانیکا ایک جھوٹا شخص ہے، عدالت میں اس نے جھوٹ بولا۔ اس پر وکیل شکایت کنندہ یعنی خاور مانیکا کے وکیل زاہد آصف نے کہا کہ خاور مانیکا کے ساتھ ذاتیات پر نہ اتریں، خاور مانیکا کہیں جھوٹے ثابت نہیں ہوئے۔ عمران خان کے وکیل نے کہا کہ خاور مانیکا نے انٹرویو میں عمران خان کو دعائیں دیں اور کہا روحانی تعلق تھا۔ شکایت دائر کرنے سے قبل خاور مانیکا 5 سال 11 ماہ خاموش رہے۔ خاور مانیکا جب خاور مانیکا کو گرفتار کیا گیا 4 ماہ جیل میں رہے، 14 نومبر کو جیل سے باہر آئے، 25 نومبر کو شکایت دائر کی۔ جو لوگ چلے پر جاتے ہیں ہمیں معلوم ہے ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ میں مفتی سعید کا جھوٹ بھی عدالت کے سامنے لانا چاہتا ہوں۔ مفتی سعید کے لیے میرے پاس جھوٹ کے علاوہ اور کوئی شائستہ لفظ نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ خاور مانیکا سے قبل ہوا میں سے کہیں نمودار ہونے والے خاور مانیکا سے قبل ہوا میں سے کہیں سے نمودار ہونے والے شخص محمد حنیف نے شکایت دائر کی۔ محمد حنیف کی شکایت میں وہی گواہان موجود تھے جو خاور مانیکا کی شکایت میں تھے۔ اون چودھری شکایت کے کرتا دھرتا ہیں، تمام گواہان کو اون چودھری جمع کرتے تھے۔ سلمان اکرم راجہ نے دلائل دیے کہ میرا دل نہیں مانتا کہ میں مفتی سعید کو عالم کہوں۔ کوئی سوچ سکتا ہے کہ عدالت میں کھڑے ہو کر جھوٹ بولا جا سکتا ہے؟ مفتی سعید نے کہا دوسرے نکاح کے دوران معلوم نہیں کون کون گواہان موجود تھے۔ اون چودھری کی موجودگی میں مفتی سعید نے کہا معلوم نہیں کون گواہ تھا، مفتی سعید بھروسے کے لائق نہیں ہیں۔ وکیل عمران خان نے مزید کہا کہ اون چودھری کو بدلے میں استحکام نامی پارٹی کے ٹکٹ سے نوازا گیا۔ بعد ازاں سلمان اکرم راجہ نے خاور مانیکا کے ملازم اور گواہ محمد لطیف کا بیان عدالت میں پڑھا۔ جج افضل مجوکا نے دریافت کیا کہ خاور مانیکا کو کب معلوم ہوا کہ بشرا بی بی بانی پی ٹی آئی عمران خان سے نکاح ہو چکا ہے ان کا؟ خاور مانیکا کے وکیل نے کہا کہ میں پوچھ کر عدالت کو آگاہ کر دوں گا۔ سلمان اکرم راجہ نے بتایا کہ کوئی ثبوت نہیں کہ فراڈ
نکاح کیا گیا کہ فراڈ نکاح کیا گیا، یعنی کوئی ثبوت نہیں کہ فراڈ نکاح کیا گیا۔ جج نے ریمارکس دیے کہ 27 جون سے پہلے سزا معطلی کی درخواست پر فیصلہ کرنا ہے۔ یاد رہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج میاں گل حسن اورنگزیب نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کو حکم دیا تھا کہ 10 دن کے اندر اندر اس کا فیصلہ کریں، اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ 27 جون سے پہلے سزا معطلی کی درخواست پر فیصلہ کرنا ہے۔ کوئی فریق اگر نہ بھی آیا تو ریکارڈ دیکھ کر فیصلہ کر دوں گا، ابھی 25 جون کے لیے کیس رکھ رہا ہوں، یعنی یہ 25 جون کے لیے اب فکس کر دیا گیا ہے۔ اور اس میں یاد رہے کہ 25 نومبر کو اسلام آباد کے سول جج قدرت اللہ کی عدالت میں پیش ہو کر بشرا بی بی کے سابق شوہر خاور مانیکا نے عمران خان اور ان کی اہلیہ کے خلاف دوران عدت و ناجائز تعلقات کا کیس دائر کیا تھا۔ درخواست میں سیکشن 496B، 494/34 اور دیگر دفعات کے تحت دائر کی گئی تھی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔